डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम देख रहे हैं फंडामेंटल राइट्स इन पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन। और मैं आपसे कहूँ कि आप इमेजिन करें कि जब एक रियासत आपको कहती है कि आपके पास प्रोटेस्ट का हक़ नहीं है क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, तो फिर एक सादा सा सवाल पैदा होता है कि कब नेशनल सिक्योरिटी आपकी प्रोटेक्शन की करती है और कब नेशनल सिक्योरिटी एक सप्रेशन बन जाती है, कब वो एक जुल्म जबर बन जाती है। तो आज हम इसी कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे कि ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं, एथिक्स क्या होती है, जैसा कि हमने ये पिछले लेक्चर में डिस्कस कर लिया था। और फंडामेंटल राइट्स कौन से हैं जो पाकिस्तान ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में हमें इंश्योर किए हुए हैं। तो पहले तो थोड़ा सा रिकैप कर लें ह्यूमन राइट्स का कि ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं। ह्यूमन राइट्स व्हाट यू आर एंटाइटल्ड टू, जो जिसका आपको हक होता है वो ह्यूमन राइट्स होते हैं। और एथिक्स क्या होते हैं, हाउ यू शुड डिसाइड एंड एक्ट, आप किस तरह से फिर अपनी ह्यूमन राइट्स के हवाले से फैसला करेंगे और आप एक एक्ट करेंगे। और इसी तरह से पाकिस्तान में आर्टिकल 8 से 28 तक जो है वो ह्यूमन राइट्स फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं जो गारंटी देते हैं। तो अब ह्यूमन राइट्स को थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं। ह्यूमन राइट्स आर द बेसिक राइट्स एंड फ्रीडम एवरी पर्सन हैज़ सिंपली बिकॉज दे आर ह्यूमन। ये पहले बात हो चुकी है और ये भी हो चुका है कि यूनिवर्सल, ये जो ह्यूमन राइट्स होते हैं ये यूनिवर्सल होते हैं, यानी सब लोगों को ये हासिल होते हैं, इनएलिएनेबल होते हैं, इसको कोई भी आपसे अलग नहीं कर सकता, इनडिविजिबल होते हैं। तमाम ह्यूमन राइट्स की कंप्लाइंस ज़रूरी होती है, इसमें से एक को ना दें तो तमाम बाकी क्रश हो जाते हैं। तो यानी अगर एजुकेशन नहीं देंगे तो वो किस तरह से पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी में हिस्सा लेगा, उसको किस तरह से पता चलेगा कि मेरी राइट्स क्या हैं। इसी तरह से अब आते हैं एथिक्स की तरफ। एथिक्स जो है मीन्स द मॉरल प्रिंसिपल दैट गाइड्स बिहेवियर, व्हाट राइट्स एंड रॉन्ग इन एक्शन। तो ये हमारा मॉरल बिहेवियर है जो हमें गाइड करता है कि गलत क्या है और ठीक क्या है। तो ह्यूमन राइट्स जो है वो साबित करते हैं कि लोग क्या डिज़र्व करते हैं, जबकि एथिक्स हमें बताती है कि हाउ वी शुड बिहेव एंड चूज़ स्पेशली व्हेन वैल्यूज़ क्लैश, कि हमने किस तरह से बिहेव करना है और चूज़ कैसे करना है जब हमारी जो एथिकल वैल्यूज़ हैं उसका आपस में क्लैश होगा। ह्यूमन राइट्स के लिए फ्रेमवर्क दिया हुआ है, जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, UDHR यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, ICCPR सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, और इसके अलावा इकोनॉमिक एंड सोशल कल्चरल राइट्स। तो ये एक फ्रेमवर्क है इंटरनेशनल रिकग्नाइज्ड। अब आते हैं कि पाकिस्तान में ये ह्यूमन राइट्स किस तरह से एग्जिस्ट करते हैं। तो ये ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन हमें इन राइट्स को फंडामेंटल राइट्स के तौर पर गारंटी देता है, जैसा कि आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जैसा कि फ्रीडम ऑफ असेंबली है, राइट टू लाइफ है, ये आपको पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन देता है। और 18वीं तरमीम जो हुई थी 2010 में पीपल्स पार्टी के दौर में, इसमें इन ह्यूमन राइट्स को स्ट्रेंथन किया गया, इनकी प्रोटेक्शन को, और ये पावर भी सूबों को डिवॉल्व की गई। इसी तरह से आगे चलते हैं जी फंडामेंटल राइट्स, अपने डायरेक्ट टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक है हमारा इसी कॉन्टेक्स्ट में कि ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं और फंडामेंट और एथिक्स क्या होती है, और फिर पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए राइट्स। तो मैं इसको एक एक करके आपके सामने काउंट डाउन कर देता हूँ। जो प्रोटेक्शन फ्रॉम द स्टेट अब्यूज़, रूल ऑफ लॉ। रूल ऑफ लॉ एक डेमोक्रेसी की बहुत बुनियादी वैल्यू है कि कानून के सामने तमाम अफराद बराबर हैं, एक रियासत में रहने वाले तमाम लोग बराबर हैं। तो उससे रिलेट करते हैं आर्टिकल 8, 9, 10, 12 और 14। तो ये उससे रिलेट करते हैं। पहला आर्टिकल 8 कहता है कि लॉ अगेंस्ट फंडामेंटल राइट्स आर वाइड। ऐसे लॉज रियासत नहीं बना सकती जो फंडामेंटल राइट्स के ख़िलाफ़ हों। अगर बनाए जाएंगे तो वो वाइड कहलाएंगे, यानी वो कालादम कर दिए जाएंगे। जिस तरह से हम पाकिस्तान में एक और भी बंदिश है कि आप
اسلامک لا، اسلام کے قوانین اس کے خلاف قانون نہیں بنا سکتے. نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو قرآن اینڈ سنہ. تو دوسرا جو رائٹ ہے سیکیورٹی آف اے پرسن، لائف اینڈ لبرٹی. آرٹیکل 9 ہمیں کہتا ہے کہ جو ہر شخص اس کو سیکیورٹی ہے کہ وہ اپنی زندگی گزار سکے، وہ اپنی آزادی کو انجوائے کر سکے. آرٹیکل 10(10)(a) کہتا ہے سیف گارڈ آف اریسٹ ڈیٹینشن دا رائٹ ٹو فیئر ٹرائل، کہ ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا، اس کو ڈیٹینشن میں نہیں رکھا جا سکتا بغیر کسی وجہ کے، اور اگر اس کو آپ ڈیٹینشن میں رکھیں گے بھی تو اس کو فیئر ٹرائل کا حق ہے جس میں وہ اپنا ڈیفینس کر سکے. تو یہ میگنا کارٹا سے اوریجنیٹ ہے جو 1215 میں انگلینڈ میں جس کو ریکگنائز کیا گیا. آرٹیکل 12 اور 13 نو ریٹروسپیکٹیو پنشمنٹ، نو ڈاؤٹ ڈبل پنشمنٹ، کہ جو ڈبل پنشمنٹ ایک جرم کے حوالے سے نہیں دی جا سکتی. آرٹیکل 14 کہتا ہے کہ ڈگنیٹی آف مین، پرائیویسی آف ہوم، کہ آرٹیکل 14 کے مطابق کہ ایک فرد کی جو وقار ہے اس کا خیال رکھنا ضروری ہے، اس کے جو ہوم کی، اس کے گھر کی پرائیویسی جسے کہتے ہیں چار دیواری کا جو اس کا حق ہے وہ اس کی پرائیویسی دینا ضروری ہے. اور سیکنڈ جو ہمارے پاس آتا ہے آرٹیکل 15، تو یہ فریڈم آف اے سٹیزن، کہ سٹیزن کے طور پہ کیا آپ کو فریڈم کے رائٹس حاصل ہیں. آپ کو موومنٹ کا رائٹ حاصل ہے آرٹیکل 15. 16 آپ کو اسمبلی یعنی اکٹھے ہونے کا، کسی بھی اپنی بات کو حکومت کے سامنے پیش کرنے کے لیے اسمبلی کا حق ہے. ایسوسیشن کا حق ہے، آپ ایک ایسوسیشن بنا سکتے ہیں اپنے رائٹس کے لیے، اپنے فنڈامنٹل رائٹس کے لیے، اور اس کے لیے ایسوسیشن سے مراد پولیٹیکل پارٹیز. اور نمبر 18 جو آرٹیکل ہے وہ کہتا ہے کہ آپ کو اپنے بزنس، اپنے پروفیشن، آپ کو اپنی ٹریڈ اس کو کرنے کی آزادی حاصل ہے. اسی طرح سے آرٹیکل 19 کہتا ہے کہ آپ کو اسپیچ اور پریس کی آزادی ہے، یعنی آپ بول سکتے ہیں، آپ اپنے حق میں بات کر سکتے ہیں، آپ کو آزادی ہے. آرٹیکل 19A رائٹ ٹو انفارمیشن، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگلا ہمارا جو لیکچر ہوگا اسی پر ہوگا، رائٹ ٹو انفارمیشن، کہ آپ کو انفارمیشن کا حق ہے. یہ ویل انفارمڈ سٹیزن ہی بہتر سٹیزن ثابت ہو سکتا ہے، وہ بہتر اوپینین بنا سکتا ہے، وہ ڈیموکریسی میں پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی کا حصہ بن سکتا ہے، ایکٹیو سٹیزن بن سکتا ہے، اور وہ سوسائٹی کے لیے ایک مثبت رول پلے کر سکتا ہے. اسی طرح سے آگے جو سیٹ ہے وہ ہے ریلیجیس فریڈم سے ریلیٹڈ. آرٹیکل 20 کہتا ہے کہ آپ اپنے ریلیجن کو پروفیس کر سکتے ہیں، پریکٹس کر سکتے ہیں، اور اس کا ابلاغ کر سکتے ہیں، اس کو دوسروں تک کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. آرٹیکل 20 اور آرٹیکل 21 22 کہتا ہے پروٹیکشن فرام ریلیجیس ٹیکس، سیف گارڈز ان ریلیجیس ایجوکیشن، کہ آپ سے کسی دوسرے مسلک کے مطابق ریلیجیس ٹیکس نہیں لیا جا سکتا، اور آپ جو ہے اپنی ریلیجیس ایجوکیشن حاصل کرنے میں آپ کو آزادی ہے. اگلا جو ہمارے پاس ایک تھیم آتا ہے وہ ایکوالٹی کا آتا ہے، سوشل رائٹس کا آتا ہے. تو اس کے مطابق آرٹیکل 23-24 ہمیں یہ رائٹ دیتا ہے کہ ہم اپنی پراپرٹی خرید سکیں، ہم پروٹیکشن کر سکیں اس پراپرٹی کی ان لافل ایکوزیشن سے، کہ کوئی بھی اس کو ان لافلی ہم سے نہیں لے سکتا. اسی طرح سے آرٹیکل جو ہے 25 کہتا ہے کہ ایکوالٹی آف سٹیزن، تمام شہری برابر ہیں رسپیکٹیو آف دا کلر، کاسٹ، اس کی جو کریڈ ہے، اس کا جو لینگویج ہے، اس کا جو کلچر ہے، اس کی جو جیوگرافی ہے. تو تمام سٹیزن پاکستان کے وہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، دے آر ایکول، دے ول بی کنسیڈرڈ ایکول. اسی طرح سے 25A بڑا امپورٹنٹ آرٹیکل ہے. یہ کہتا ہے کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن، تو 5 سے 16 سال تک کی عمر کے بچوں کی ایجوکیشن، ان کو ایجوکیشن دینا یعنی FSC تک، وہ گورنمنٹ آف پاکستان کا فریضہ ہے، کیونکہ یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور تاکہ لوگ پڑھے لکھے ہوں گے تو سوسائٹی ماڈرن سوسائٹی بن سکے گی. اور آگے چلتے ہیں جی. آرٹیکل 26-27 کہتا ہے کہ کسی بھی سروس کو فراہم کرنے کے لیے پبلک پلیسز پہ کسی بھی شخص کو ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جا سکتا. یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا لینگویج کی بیس پہ، رنگ کی بیس پہ، کلر کی بیس پہ آپ کسی کو کوئی سروس، پبلک سروس نہ دیں. مثلا ٹرانسپورٹ پہ سب بیٹھ سکتے ہیں،
اور مثلاً ریلوے پہ سب بیٹھ سکتے ہیں، سڑک کو سارے استعمال کر سکتے ہیں، پبلک پلیسز میں سارے جا سکتے ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ میں یہ پرابلم آیا تھا کہ بلیکس کو اس طرح سے ڈسکریمنیٹ کیا گیا تھا، ان کے لیے سیٹیں الگ رکھی گئی تھیں بسوں میں اور اسی طرح سے پارکس میں. تو یہ بہت بڑی ڈسکرمنیشن تھی جو اب امریکن سوسائٹی آگے ایوالو کر کے آگے نکل آئی ہے اس چیز سے. اور آخری جو فنڈامنٹل رائٹ ہے وہ ہے 28 آرٹیکل 28 کہ آپ کو اپنی لینگویج کا، اپنے کلچر کا، اپنے اسکرپٹس کا آپ کو تحفظ حاصل ہے کہ کوئی اس کو نہیں چھیڑ سکتا. تو اب یہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہم نے بات کی ہیومن رائٹس کی جس کے آپ ڈیزرو کرتے ہیں، اور ایتھک ہے کہ آپ نے کب فیصلہ کرنا ہے کہ کون سی چیز رائٹ ہے اور رانگ ہے. تو لیکن یہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کا ایک ہمارے ریئل لائف میں تھوڑا ایشو آتا ہے کہ جب فریڈم اور سیکیورٹی آپس میں ان کا کلیش ہوتا ہے، ایکوالٹی اور اسپیشل ٹریٹمنٹ کا کلیش ہوتا ہے، پبلک انٹرسٹ ورسز انڈیویجول رائٹس کا کلیش ہوتا ہے، ایکسیس ٹو ریسورسز میں اس کا کلیش ہوتا ہے. تو یہ کچھ تھی باتیں آج کے اس لیکچر میں کہ فنڈامنٹل رائٹس کیا ہیں پاکستان میں. آرٹیکل 8 سے لے کے 28 تک ہمیں ان فنڈامنٹل رائٹس کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے تاکہ ہم اپنے ہیومن رائٹس کا دفاع کر سکیں، ہم اپنے رائٹس کو انجوائے کر سکیں. تو اس کے لیے ایکٹیو سٹیزن ہونا ضروری ہے. بہت شکریہ، تھینک یو.